صاحب، تحصیل سروس ارشاد صاحب، نو اسٹیٹ کلاس مشران اور زماج علاقی مشران و کشران و حضور و نوجوانان و پاکستان تحریک انصاف کارکنان و کل پچما، السلام علیکم. کل نمک کی فضا پدی کامیاب پروگرام باندھی اور پدی کامیاب شمولیت باندھی ددی کونسل زمنگا چسور مرگل دی سورا کارکنان و پاکستان تحریک انصاف ابو تم داری بازی پیش کو گا نہارے نہ پس جگہ قسمت زلی کا کا اور داغوں کشران داغوں مشران داغوں خاندان داغوں سورا مرگل دی ابو تم دخل طرف نہ دخل پاتے دا مشران و طرف نہ چکم دی نہو تو پاکستان تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف کی پشم جت بنے ہو تو ہماری بازی پیش کے بعد اور ہر کلی وقت برگرو گلزار چھانے سے اترنا کی حمری اکلی اور منگی مڈیر زیاد اکلو بہرحال یہ مردی پر کی خبر ہوگا اور مشر پر کی خبر ہوگا کہ تنظیمنو حوالی سے خدم سجاب باگنا کے ذلی رسل پہیسیت ددی اور ان کونسل تنظیم چکم محق تنظیم اور اٹول چکم دی اور اٹول تحلیل شوی دی اور انشاءاللہ آئندہ اتوار پر لفرہ زمان اور پازابتہ پر بھر انشاءاللہ کے خیری نوی نوٹیفکیشن بس پر نوی کے پر خیر انشاءاللہ جو رہا زو سہر تقریباً نہ بجی لنبنی کاتلنگ سکول سے آگلو میں اور کاتلنگ سکھادی تدیدی سکول لو تکیون یک ذکرو شو نو چونکہ سو سہر من سہر سو ستاسو صبحی حلقے تا سہر وقتی راغلوں سر ڈیو میل اما سرو اور اس دیو کاتلنگ چکم یا اما سرو کتاب پاچا سے وہ سرو مرگری درشاد سے زمانو مرگری مکسرو تقریباً نحلس کلنا تقریباً نہ یاد نس کل منو کتلو خوڑی رفسر سے آتا ہوں دل زیاد سنگ جی گلناج بھائی دا خبر اکلی نو حقیقت داری ہر دے کی مسائل دیل دی ہر دے کی مشکلات دی نو زہارا خلق کو چھ کم خلق و من تنکیت کی او کم خلق من تنوی چھے اتا سسولت کرل نو زہارا تاویم چھ زہارا حق سہار یو سکوس کر آگلو ما او ہاں سکوس تے چکل رالم نو ہاں کم پرنسپلو ہاں پرنسپل سے ما ددا انوی چھ دلتے یو کم رشتا دلتے یو پرنیسر شتا دلتے مثال فتول بڑی سکول یو چار دیواری شتا دلتے مثال فتول بڑی سکول کی یو داس نوبو انتظام شتا یا مثال داس یو گروپ لیٹری انتظام شتا چھ کم خاتم التر یا طویل یو سر نوال یو پل سر فول سکول یادو چھ دیکی مالا اوپن پکار دی بیچیت پکار دا دیکی مالا حل یو شیف شکار دی کم رنگ پکار دا پرنیسر پکار دی تاتر پکار دی مالی نفسوس کو مالی نفسوس کو مالا پرنسپل سے تیاہل محسوس کو
پولیس کو نہیں کہ واخ پولیس بھی تو اور چما بحال یہ قتل رغم عجبا جی کا خبر ما کا کولی نمایا مشن یہ سوچ کو وہ پرنسپل سے میں سوچ کو اگر تم یہ استاد جی مائی گڑا چکم وقت کی چکم جرم پر سلی کرے دی کم جرم پر سلی کی آج جرم سلام علی مرا کا تاسو واسو کے چکم جرم بل خلق کرے دی تاسو تم نے مائن منتہی خلق کی چکم جرم ہاگو کی لاگو صدا علی اللہ کرے انشاءاللہ زمانہ سروادرا چ پدیس تیرے دل کی میں خلق استو بل انشاءاللہ کے غیری اب تاسو کے خیر انشاءاللہ زمانہ تاسو حسبی دل داغلی اور تاسو کا حق دل نہیں یہ چیز دی بدر کی ان شاء اللہ کا خیر ہائی اسکول بچنا کو جوڑو اور وعدہ محمد جو اپریل کے کا خیر ان شاء اللہ تاس تخیم الت مراسم اور الت مل ان شاء اللہ کا خیر سے بنیاد پر ان شاء اللہ کا خیر وعدہ میں ان شاء اللہ کا خیر تاس دیرے کی شکل میں انو کی ان سے خبروں کا اور الت ان شاء اللہ کا خیر فیم اسکول ان شاء اللہ کا خیر تے جن کو جوڑو خوشتا ہے شکل خلق کا ہوئی کہ ابھی نہ دی یوں اسکول میں سین شروع ہوئی یوں اسکول لا تو وہ جنوں میں تیار کر دی خوشتا ہے بتاؤں چلا چل لی چھیدر خان تو خوشحال سے گدا خطر کے اور خاص کر زمین گا تو مشران پس لگے کہ بے اکل بے اکل دی ادا کی اور خزانہ خالدہ اور اس سب نشتا زو دریم چیزا سر دیو نی پاک پر جادو بیو محکمہ کی لیکن جنل ما دی بی حسمائی حدید تقریبا نحل سکولو کل اور پاغنہ حسن نحل سکولو کی داغی نغس اور زیما چیزا نا پدی مردان کی ایدر خان خواب پدی مردان کی پری سو سکولو نے سوا پدی مردان کی دری سو سکولوں کی اور پدری سو سکولوں کی تخیو سکولیا دے دیا دے تیل دیا دے نصب دیا دے اور اس لئے تعلیم چا پدوز در سکولوں کی میں انشاءاللہ کا خیلی کار روانی اور پدوز در سکولوں کی ستا بچے کم دی پدہ دری سو کی پدوز در سکولوں کی میں کار روانی اور پدہ دوز در سکولوں کی میں چتا با گروپ نیٹر جوڑے گی چتا با بونٹ گیوار جوڑے گی چتا با کمرہ جوڑے گی چتا با اسٹیبش منڈل سکول جوڑے گی پرامی چتا با پرامی چکم دی مڈل جوڑے گی لگے روز کا شاہ
من دوايو تاج سنگلو کرے کری جی پکم تری کو دالو کرے کری تری پکا فون دا لیسن چما سلوی سرا سلام کہنے دی پتی کلی گئی سلوی سرا او پدی مارس کرن چلے کلتا کر دی خلو سلوی دی پدی محفل کرا پاس دی مات نہیں ہوئی علی محمد خان تری ہوئی پل سرا پدی محفل کی ملگی تری ہوئی منسٹر سے دی یاد کی چیف پریسٹر سے دی یاد کی او دالی ہوئی جی روپے نے شتر کلی دی یو روپے وچ چل چکن دی بلے کر روپے پین دے کر روپے کلی دی پتہ سے سبال کم اصل کالی گالی سرکار دا والے کی او دا کو اپنے ماں تاؤترا نو انشاءاللہ پڑھنے کی جکنی خلیتا ماں تا ماں حامر خدر حاصل راغل دی دادیر سنگر چپاکی اپنشتا نو انشاءاللہ کا خیری بابل پارا تاف سنما وادر انشاءاللہ کا خیری چدا کم سکول پدیس دیت دینو نارستی سو پدیس سکول کی بھائی انشاءاللہ کا خیری دو بھائی انتظام بدا ماں زمان راگل دی انشاءاللہ کا خیری